اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، بازوؤں میں رسن بندی ہوگی، گلا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، دیکھ کر سر کنو کے نیزہ پر یاد بابا کی آ گئی ہوگی، دیکھ کر سر کو نوک نیزا پر یاد بابا کی آ گئی ہوگی، اس گھڑی آنسوؤں کے بدلے میں، اس گھڑی آنسوؤں کے بدلے میں چشم عابد سے خون بہا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، کیا قیامت گزر گئی ہوگی آئے شہر ستم کی گلیوں میں، قیامت گزر گئی ہوگی آئے شہر ستم کی گلیوں میں، کلمہ گو ہوں گے سب تماشائی، کلمہ گو ہوں گے سب تماشائی، اور زینا سر کھلا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، رشتے ناتا سے جب گری ہوگی راہ میں شہ کی لاڈلی بیٹی، اس ناتا سے جب گری ہوگی راہ میں شہ کی لاڈلی بیٹی، دل بہت رویا ہوگا عابد کا، کر سکا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، پروانے حرم نے راہوں میں جب عزا کی صدا سنی ہوگی، پروانے حرم نے راہوں میں جب عزا کی صدا سنی ہوگی، سر چھپانے کے واسطے ان کو، بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا، کہ مایوس ان نگاہوں میں وفا بائی کا جری پہ کر،
بد میں ہر مصیبت میں یاد عباس کو کیا ہوگا اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا بازوؤں میں رسن بندی ہوگی اور زنجیر میں گلا ہوگا اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا اس بیمار نے خدا جانے سفر شام کا کیا ہوگا